میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص روزہ نہ رکھ سکے اور فدیہ بھی نہ دے سکے یعنی غریب ہو تو ایسا شخص کے لیے کیا حکم ہے؟ ایسے شخص کے لیے حکم ہے کہ وہ جو لوگ فدیہ دے رہے ہیں ان سے فدیہ لے کے کھائے، جو زکات دے رہے ہیں ان سے زکات لے کے کھائے۔ جو بخاری مسلم میں حدیث ہے وہ جو ایک غریب آدمی آ گیا تھا کھجوروں کے ٹوکرے والا واقعہ ہے، ٹھیک ہے جی، یا رسول اللہ روزہ توڑ لیا، بیوی سے ازدواجی تعلق قائم کر لیا، فرمایا 60 روزے رکھ، بخاری مسلم دونوں میں ہے۔ اس نے کہا اس دن میں ایک نہیں نبھایا گیا، 60 کیسے رکھوں؟ فرمایا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا، کہا یا رسول اللہ خود مسکین ہوں، فرمایا بیٹھ جا۔ اتنی دیر میں ایک بندہ کھجوروں کا ٹوکرا تحفے کے طور پر لے کے آیا، نبی علیہ السلام فرمایا وہ کدھر گیا روزہ توڑنے والا؟ یا رسول اللہ میں، فرمایا جا یہ غریبوں میں تقسیم کر۔ اوتھے بھی انہیں جناب چھڈیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ سب تو غریب میں ہی ہاں۔ اس پہ بخاری مسلم الفاظ ہے کہ نبی علیہ السلام اتنے مسکرائے کہ ان کی داڑھیں ظاہر ہو گئیں، آپ نے فرمایا جا خود کھا لے، تیرے روزے کا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ تو اسی حدیث پہ میں بھی استناد کر رہا ہوں، جو اتنا غریب ہے کہ نہ کفارہ دے سکتا ہے نہ کچھ ہے، جا کے ٹوکرے اکٹھے کرے، مسجد سے جا کے افطاریاں اکٹھی کر کے کھائے، ٹھیک ہوگا جی۔